یاد رکھنا وہ ایسے مشرک نہیں تھے جیسے ہندوستان کے ہندو یا عمران خان کے جو رشتہ دار ہے سکھ. ارمان دینو عجب دور دیدم دری پادشاہیوں کے لنگو و پنجو امیشت سپاہی. اتنے بڑے تگڑی شجڑی اس کے ساتھ بیٹھے رہتے ایک بے ایمان و غیرت نہیں کہ اس کو بتائے کہ ہمارے نبی کے بعد جتنے نئے دین بنے ہیں وہ غلط بنے ہیں, خواہ وہ مرزا قادیانی ہو یا گرو نانک ہو. گرو نانک بھی مسلمانوں سے ٹوٹ گیا ہے, فرید گنج شکر کا ساتھی ہے. بخاری کے شرح میں مولانا شبیر احمد نے کلام کیا ہے اور اچھے خیالات کا آدمی تھا اور بڑا نیک دل تھا. کہا کرتا تھا کہ ہندو بہت زیادہ ہے مسلمان کم ہے, یہ تبلیغ سے یا جہاد سے ختم نہیں کر سکتے. میں کوئی ٹرپ کروں گا, ٹرپ کروں گا, میں کوئی تدبیر کروں گا اور سادھو بنوں گا. ایسے سادھو بن گئے کہ علیحدہ ہی ہو گئے, کلمہ تک بھول گئے, نمازیں ختم ہو گئی, بس صرف بت کا سجدہ نہیں ہے. ہر چیز گردوارے دیکھو مسجد کی شکل میں ہے لیکن محراب نہیں ہے. قرآن کریم تک ہاتھ سے نکل گیا, اس کی جگہ گرنتھ پوس میں سورہ بقرہ اور رحمان اور آخری پائی سورتیں ڈالی ہے. اس سے کیا ہوتا ہے؟ تو یہ کبھی ان کے لیے یہاں سے راستہ کھولتے ہیں, کبھی یہاں سے راستہ کھولتے ہیں. او پردو غمول ٹسولیے کور تراشا, پہلے اپنے گھر کی فکر کرو. اپنے گھر کو آباد کرو. آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اسلام کی بڑی سٹڈی آپ کرتے ہیں, جاپان اور جرمنی کو اکٹھے تب تو کیا کہ جغرافیہ کے بڑے ماہر ہو. ہندوستان سے تقسیم کے وقت جو ٹرین آتے تھے اور ان میں مسلمان آتے تھے, ان گاڑیوں سے نیچے خون بہتا تھا اور کیما بہتا تھا. یہ سب کے سب یہ بے وقوفی کی جو داڑیاں اور بدی قسم کے پگڑ ہیں, ان کے شکلیں ہیں, یہی لوگ تھے. یہ مسلمانوں کے قتال و صفاق ہے, بھولنا نہیں چاہیے. بھولنا بغیرت کا کام ہے اور سبق یاد رکھنا غیرتی کا کام ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ لوگوں کے ساتھ بدسلوکی کر لے, لیکن اتنی نہ بڑا پا کئی داماں کی حکایت, ابا کو ذرا دیکھ کو ذرا بندے ابا دیکھ. اللہ اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر کرم احسان خدا ان لوگوں کو عقل دے, ہدایت دے, ان کو دوست و دشمن سمجھنے کا اور فرق کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ اکبر و کبیرہ.